ان تعلیمی اداروں کا مقصد تعلیم برائے تعلیم نہیں، صرف ڈگریوں اور اسناد کا جاری کرنا نہیں، اس کا بنیادی مقصد طالب علم کو ایک مثبت سوچ کا حامل شہری بنانا ہے۔ تربیت یافتہ اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے حامل اساتذہ کے ذریعے طلبہ و طالبات کی خوابیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کیا جاتا ہے۔ پورے پاکستان اور آزاد کشمیر میں منہاج سکولز کے طلبہ و طالبات میں یکسانیت پیدا کرنے کے لیے ایک ہی مجوزہ یونیفارم ہے، جو منہاج سکولز کا ترہ امتیاز ہے۔ ان تعلیمی اداروں میں طلبہ کی روحانی اور اخلاقی تربیت پر خصوصی توجہ دی جاتی ہے۔ میں منہاج القرآن ماڈل ہائی اسکول ہری پور میں پڑھتا ہوں، اور مجھے اپنے اسکول پر فخر ہے کہ میں اس ادارے میں دینی اور دنیاوی تعلیم حاصل کر رہا ہوں۔ میری تین بچیاں اتھے پڑھ دیا نے جی، دو نویں کلاس سے نہیں تھے، ایک مطلب تیسری کلاس سے، تو ماشاء اللہ بہت اچھے انہیں نمبر لائے نے، تو بہت اچھی تعلیم ہے۔ میرے بچے منہاج القرآن زیر تعلیم ہیں، میں انہوں دی تعلیم تو بالکل مطمئن ہاں۔ بہت اچھا معیار ہے اسکول کا، پرائیویٹ نا بہت بہتر معیار ہے۔ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جس میں اس معاشرے کی ویلفیئر کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے قائد حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے یہ شروع کیا۔ اس وقت تک اس کے تحت 572 اسکول جو پرائمری، مڈل اور ہائی اسکول کے لیول تک کام کر رہے ہیں، پورے پاکستان میں آزاد کشمیر کام کر رہے ہیں، معاشرے سے ناخواندگی مٹانے کے لیے کوشش ہے کہ ایک ایسا ویلفیئر کا کام جس سے آنے والی نسل کو اچھی تربیت، اخلاق، اسلامی تعلیمات سے اجاگر کیا جا سکے اور ان کو معاشرے کا ایک کارکن، اچھا کارکن، فعال شہری بنایا جا سکے۔ ویلفیئر کے حوالے سے جو ہمارے اسٹوڈنٹس کی تعداد اس وقت کو 1,17,000 ہے، اس میں سے تقریباً 57,000 اسٹوڈنٹس کی فیس معافی ہے یا آدھی فیس معاف ہے یا ان کو کسی نہ کسی صورت میں رعایت دی جا رہی ہے۔ ایم ای ایس کے تحت ایک سروسز ڈپارٹمنٹ کام کر رہا ہے جو کتب خود چھپواتا ہے اور بغیر منافع کے اسکولوں میں سپلائی کی جاتی ہیں، یونیفارمس ٹھیکے پہ خود سلائی کرواتے ہیں کوالٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے اور معاشرے کی ضروریات، معاشی حالت کو دیکھتے ہوئے بغیر منافع کے اسکولوں کو پرووائڈ کی جاتی ہیں، جو کہ طلباء کے والدین خود خریدتے ہیں، لیکن ہمارا یہ کام نو پروفٹ نو لاس بیسس پہ ہو رہا ہے۔ اس کام کو مزید تقویت دینے کے لیے فنڈز کی ہر وقت ضرورت رہتی ہے۔ جتنے احباب بھی اس نیک کام میں حصہ ڈالنا چاہیں اور پاکستانی معاشرے کو بہتری کی طرف گامزن کرنے میں یہ آپ کا مکمل ایک شیئر ہوگا۔
Minhaj Welfare Foundation, 12 Car Road, Nelson, Lancashire. Contact 012-8272-3456.